अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट उमर अरशद और हमारी आज की कहानी है हमारे हीरो की, पाकिस्तान के हीरो की, आलम इस्लाम के हीरो की। जी हाँ, आज मैं आपको उस शख्स के बारे में बताऊंगा जिसने इस्लामिक बैंकिंग की बुनियाद रखी। आगा हसन आबदी वो शख्स हैं जिसने BCCI बैंक की बुनियाद रखी और पूरी दुनिया में इस्लामिक बैंकिंग को मुतारिफ करवाया। ताहम बाद में इन पर पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम में मदद का इल्ज़ाम भी लगाया गया। आगा हसन आबदी ने क़याम पाकिस्तान से पहले लखनऊ यूनिवर्सिटी में इंग्लिश में MA की डिग्री हासिल की और इसके साथ साथ LLB की डिग्री भी हासिल की। आगा हसन आबदी के दोस्त इबादत बरेलवी अपनी किताब ग़ज़लाने रना में लिखते हैं, एक दिन आगा हसन ने मुझसे कहा कि ना तो मैं लेक्चरशिप कर सकता हूँ और ना ही वकालत, दोनों पेशे मेरे मिजाज के मुताबिक नहीं। सोचता हूँ महमूदाबाद स्टेट जहाँ मेरे वालिद मुलाजिम हैं कोई छोटी मोटी मुलाजमत तलाश कर लूँ। ताहम मैंने उनसे कहा कि इतना पढ़ लिख कर महमूदाबाद रियासत में मुलाजमत तुम्हारे शान नहीं है। मेरे जहन में एक बात आती है, हबीब बैंक नया खुला है, ये दोनों मुसलमानों के बैंक हैं। अगर राजा साहब महमूदाबाद सेठ हबीब को सिफारशी खत लिख दें तो इस बैंक में तुम्हें ऑफिसर की जॉब मिल जाएगी, लेकिन इसके लिए तुम्हें बम्बई जाना पड़ेगा और लखनऊ से बाहर रहना होगा। आगा हसन आबदी ने कहा, कैसी बातें करते हो, मैं बैंक में मुलाजमत करूँगा? तुम मेरे मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ़ हो और ये मुलाजमत मेरे मिजाज से मुताबिकत नहीं रखती। आबद बरेलवी कहते हैं, मैंने समझाया कि साहबजादे हालात बहुत संगीन हैं, मुसलमानों के लिए मुलाजमतों के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। मुझे ना सिर्फ यही दरवाज़ा खुला हुआ मालूम होता है। राजा साहब से सेठ हबीब के नाम ख़त लिखवा लो और मुंबई चले जाओ। इस मुलाजमत से आइंदा तरक्की के इम्कानात भी बहुत ज़्यादा हैं। आगा हसन को मेरी बात ज़्यादा पसंद तो ना आई, लेकिन वो इस बारे में सोचते रहे। बिलाखिर उन्होंने मेरी तजवीज़ पर अमल किया और राजा साहब से ख़त लिखवा कर मुंबई चले गए। आबिद बरेलवी कहते हैं कि 3-4 दिन बाद आगा हसन का मेरे पास मुंबई से ख़त आया। ख़त में लिखा था, राजा साहब के ख़त ने बहुत काम किया, मुझे मुलाजमत मिल गई, माहौल भी अच्छा है और मुंबई शहर बहुत खूबसूरत है, मेरा यहाँ दिल लग गया। अभी ट्रेनिंग हो रही है, 3-4 महीने में ट्रेनिंग मुकम्मल होगी और हबीब बैंक की मुख्तलिफ ब्रांचों की तंजीम का काम मेरे सपुर्द कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों का दौरा करना होगा। फिर पाकिस्तान बन गया। आगा हसन पाकिस्तान आ गए। उन्होंने हबीब बैंक में तरक्की के मंदराज तय करना शुरू कर दिए। हबीब बैंक में मुलाजमत के दौरान आगा हसन आबदी के ताल्लुकात पाकिस्तान की कारोबारी शख्सियत के साथ इस्तवार होना शुरू हो गए, जिसमें सैगल ख़ानदान का नाम सरफ़हरिस्त है। 1959 में हबीब ख़ानदान ने सैगल ख़ानदान को एक कारोबारी मामले में बैंक गारंटी देने से हिचकिचाहट का इजहार किया, जिसमें हबीब ख़ानदान खुद दिलचस्पी रखता था। आगा हसन आबदी ने हबीब ख़ानदान को ऐसा करने से बाज रखना चाहा, मगर इनकी ना सुनी गई, जिसका नतीजा ये निकला कि हबीब बैंक से आगा हसन आबदी को अलहदा होना पड़ा। सैगल ख़ानदान ने आगा हसन आबदी की सलाहियतों का फ़ायदा उठाने का फ़ैसला किया। यूँ 7 नवंबर 1959 को यूनाइटेड बैंक के क़याम अमल में लाया गया, जिसके लिए सरमाया सैगल ख़ानदान ने फराहम किया और इसके पीछे दिमाग आगा हसन आबदी का था। पाकिस्तान के बैंक के फुक पर अगले 10-12 बरस यूनाइटेड बैंक के फुके थे। कराची, लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, कोयटा ही नहीं, छोटे छोटे शहरों में भी इसकी शाखें खुलती चली गईं। मगरबी पाकिस्तान के साथ साथ मशरकी पाकिस्तान में भी यूनाइटेड बैंक अपनी साख बनाता रहा। सैगल ग्रुप की सरपरस्ती की वजह से पाकिस्तान के दीगर कारोबारी हलकों ने यूनाइटेड बैंक पर एतमाद का इजहार किया। 1970 के लगभग पाकिस्तान में यूनाइटेड बैंक की 912 शाखें खुल चुकी थी, जिनमें 224 शाखें मशरकी पाकिस्तान में थीं। बैरून मुल्क भी 24 ब्रांचें इसके अलावा थीं। मशरकी पाकिस्तान में आगा हसन आबदी को साले नकवी की रफ़ाकत मैसर आई, जो मगरबी पाकिस्तान से तबादला होकर मशरकी पाकिस्तान भेजे गए थे, मगर उन्होंने अपनी सलाहियतों से मशरकी पाकिस्तान के कारोबार मैदान को फतह कर लिया। एक आलमी बैंक के क़याम का ख्वाब। 1971 में सकूत ढाका के बाद यूनाइटेड बैंक को मशरक़ आगा हसन आबदी ने एक आलमी बैंक के क़याम का ख्वाब देखना शुरू किया। 1 जनवरी 1974 को जब हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तान के तमाम बैंकों को कौमी तहवील में लेने के लिए आगाज़ किया, तो आगा हसन आबदी इस वक्त तक एक आलमी बैंक की तैयारी का अमल मुकम्मल कर चुके थे।
انہوں نے 9 آزاد متحدہ عرب امارات کے سربراہ شیخ زید بن سلطان ال نہیان کا اعتماد حاصل کیا اور ان کی مالی اناج سے بینک آف کریڈٹ اینڈ کامرس انٹرنیشنل کے نام سے ایک عالمی بینک کا قیام عمل میں لائے۔ اس بینک کو لنگسبرگ میں رجسٹر کروایا گیا۔ آغا حسن آبدی کا خواب تھا کہ وہ ورلڈ بینک کی طرز پر ایک عالمی اسلامک بینک قائم کریں جس کے لیے سرمایہ مسلمان فراہم کریں۔ وہ چاہتے تھے کہ یہ بینک کمزور مسلمان ممالک کو بہت کم شرح سود قرض دے اور انہیں معاشی طور پر مضبوط کرے اور تیسری دنیا کے محروم اور پسماندہ اور کم مراعات یافتہ اقوام سے ترقی یافتہ اقوام کی طرف آگے بڑھ سکیں۔ آغا حسن آبدی نے شیخ زید بن سلطان ال نہیان کے آن سے اپنے بینک کے ترقی دیتے چلے گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے 72 ممالک میں بینک آف کریڈٹ اینڈ کامرس یعنی BCCI کی 400 سے زیادہ شاخیں قائم ہو گئیں۔ اس کے ملازمین کی تعداد 16,000 تک پہنچ گئی۔ یہ دنیا کا 7واں سب سے بڑا بینک بن گیا۔ BCCI کہنے کو صرف ایک بینک تھا مگر اس کے اہداف بہت اعلیٰ تھے۔ اس نے ترقی کے دور میں پیچھے رہ جانے والے ممالک کی بہبود کے لیے مختلف منصوبوں پر کام شروع کیا کہ پاکستان سے بوریا بستر گول کرنا پڑا۔ حسن آبدی نے سب سے پہلے تعلیم کے فروغ پر توجہ دی۔ کراچی سے لے کر سوابی تک متعدد ادارے قائم کیے جن میں کرنگی اکیڈمی، فاسٹ یونیورسٹی، غلام اسحاق خان انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی یعنی جیکی، بے گھر افراد کے لیے اورنگی پائلٹ پروجیکٹ، نادار فنکاروں کی فلاح و بہبود کے لیے انفاق فاؤنڈیشن جیسے اداروں کے قیام سے ساری دنیا کو حیران کر دیا۔ BCCI نے صحت پر بھی خرچ کرنا شروع کیا اور کراچی میں SUIT اور لیڈی ڈفرن ہسپتال کو خطیر احتیاط سے نوازا۔ BCCI کی ترقی کا راز قدرت اللہ شہاب کی زبانی۔ آغا حسن آبدی کی کامیابیوں اور کامیابیوں کے افسانے حیثیت اختیار کرتی جا رہی تھی مگر مغربی دنیا ان کی کامیابیوں کو رشک سے زیادہ حسد کی نظر سے دیکھتی رہی تھی۔ قدرت اللہ شہاب شہاب نامہ میں لکھتے ہیں، اکتوبر 1981 میں لندن میں وہاں کے ایک مشہور رسالے نیو اسٹیٹسمین کا ایک شمارہ میری نظر سے گزرا جس کے سرورٹ پر آغا حسن آبدی کے بڑے سائز کی رنگین تصویر تھی جس کے نیچے یہ کیپشن درج تھا، ہائی اسٹریٹ کا بینکر جو حکومتیں خرید لیتا ہے۔ رسالے کے اندر BCCI کے تعلق سے آغا حسن آبدی کے بارے میں 4 صفحات کی طویل مضمون درج تھی۔ مضمون کا فقرہ حسد، رقابت، خوف اور نفرت کی بھٹی میں بجھا ہوا تھا جس کی وجہ سے غالباً یہ تھی کہ صاحب مضمون کے مطابق BCCI ایک ایسا بینک تھا جو خطرناک تیز رفتاری سے دنیا کے گوشے گوشے میں پھیل رہا تھا۔ قدرت اللہ شہاب لکھتے ہیں، BCCI کی ترقی اور وسعت کی یہ تیز رفتاری انگلستان کے اونگتے ہوئے سست رو، سرد مہر اور بے حس اور سرخ فیتوں میں جکڑے ہوئے غیر مثالی بینکوں کے لیے ایک زبردست خطرے کا نشان بن گئی تھی۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ وہ مضمون پڑھ کر مجھے کریت لگ گیا کہ آغا حسن سے مل کر یہ معلوم کرنے کی کوشش کروں کہ ان کی ترقی کا اصل راز کیا ہے۔ انہوں نے شہاب نامے میں آغا حسن آبدی سے ہونے والی ملاقات کی تفصیل بھی بیان کی۔ ان کے مطابق ادارے کی انتظامیہ کارکنوں کے درمیان رشتہ ایسا تھا کہ ہر فرد کو خود ادارے کی مثال ادارے کے فعال رکن تصور کرتا تھا۔ ادارے کے زیر انتظام نہ صرف متعدد فلاحی ادارے کام کر رہے تھے بلکہ ادارے کے ہر رکن کو ہر برس پورے سال کی تنخواہ کا 2.5 سے 3.5% اضافی رقم بھی اس شرط پر ادا کی جاتی تھی کہ وہ اسے اپنی ذات پر خرچ نہیں کرے گا بلکہ اس سے دوسروں کی مدد کرے گا اور دوسرے کاموں میں لائے گا۔ تاہم کوئی ملازم اس شرط کو کس حد تک پورا کرتا تھا اس کے بارے میں اس سے کوئی پوچھ گچھ نہیں کی جاتی تھی۔ یہ معاملہ ہر شخص کے اپنے ضمیر اور اعتماد پر چھوڑ دیا جاتا تھا۔ ادارہ دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا تھا مگر پھر اس کی یہی ترقی اور فلاحی کام بین الاقوامی اداروں کی نظر میں کھٹکنے لگے۔ دنیا کے سب سے مطلوب شخص کی کہانی۔ سن 1988 میں آغا حسن آبدی نے بیماری کے سبب BCCI سے از خود ریٹائرمنٹ لے لی اور پھر زمانے نے یہ بھی دیکھا کہ اس بینک پر پاکستان کے جوہری ایٹمی پروگرام، فلسطین میں آزادی پسندوں کے لیے سرمایہ فراہم کرنے، مختلف ممالک کے سربراہان، جرائم پیشہ افراد کا کالا دھن سفید کرنے سمیت اور بھی بہت سے الزامات عائد کیے گئے۔ آغا حسن آبدی دنیا بھر میں مطلوب ترین شخص بن گئے۔ 5 جولائی کو 1991 میں انگلینڈ، لگزبرگ، کیمن آئی لینڈ، امریکہ، فرانس، اسپین اور سوئٹزرلینڈ میں BCCI کے اثاثوں اور لاکھوں کھاتہ داروں کے سرمایہ کو منجمد کر دیا گیا۔
امریکہ نے پاکستان پر دباؤ ڈالا کہ آغا حسن آبدی کو تفتیش کے لیے امریکہ کے حوالے کیا جائے، مگر پاکستان نے انہیں امریکہ بھیجنے سے صاف انکار کر دیا۔ آغا حسن آبدی کی ریٹائرمنٹ کے بعد BCCI کے سربراہ صالح نقوی نے سنبھالی تھی۔ انہیں ابو ظبی سے گرفتار کر کے امریکہ منتقل کر دیا گیا، جہاں 1994 میں انہیں 8 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ رہائی کے بعد وہ پاکستان آئے، جہاں انہوں نے BCCI کی رفاہی کاموں کی سربراہی سنبھال لی۔ انہوں نے BCCI کے عروج و زوال پر اپنی ایک کتاب بھی تحریر کی، مگر وہ کتاب اب تک شائع نہیں ہو سکی۔ 7 ستمبر 2019 کو صالح نقوی بھی دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یوں BCCI کی داستان اپنے اختتام کو پہنچی۔ پاکستان کے لیے آغا حسن آبدی کی خدمات کا دائرہ اتنا وسیع ہے کہ انہیں جدید پاکستان کے معماروں میں گنا جا سکتا ہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے آخری ایام کراچی میں گزارے۔ وہ فالج کا شکار ہو چکے تھے۔ انہیں گفتگو کرنے میں بہت دقت پیش آتی تھی۔ 5 اگست 1995 کو کراچی میں ان کی وفات ہوئی اور علی باغ کے قبرستان میں ان کو سپرد خاک کیا گیا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے شیئر کریں اور ہمارا چینل لائک کریں۔